MQM पाकिस्तान ने हुकूमत छोड़ने की धमकी दे दी। मुस्तफ़ा कमाल बोले, अगर ज़बरदस्ती मज़ीद 20 साल के लिए कोटा सिस्टम नाफिज करने की कोशिश की तो फिर हम असेंबली रुकनियत और हुकूमत छोड़ देंगे। मुस्लिम लीग नून ने 8 माह में हमें वो इज्जत नहीं दी जिसके हम हकदार हैं। आईनी तरमीम पर हुकूमत का साथ देंगे, लेकिन चाहते हैं बल्दियाती इख्तियारात का मामला हल किया जाए। पिछले साल तकरीबन 3 लाख न्यू फाइलर्स थे। इस साल इस वक्त तक 7,23,000 न्यू फाइलर्स आ चुके हैं। नॉन फाइलर्स व्हीकल्स नहीं खरीद सकेंगे, प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकेंगे, म्यूचुअल फंड्स, करंट बैंक अकाउंट्स नहीं जा सकेंगे। टैक्स फाइलर्स की तादाद दुगनी हो गई। इस साल 7,23,000 अफराद टैक्स नेट में आए। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा नॉन फाइलर्स गाड़ियाँ और जायदाद नहीं खरीद सकेंगे। देखा जाएगा कि फाइलर्स ने क्या जाहिर किया और असल असासे क्या हैं। वज़ीर ख़जाना ने कहा 6 वजारतों और 1.5 लाख खालिया असामियाँ ख़त्म करने का फैसला किया है। कैपिटल अथॉरिटी की वजारत खत्म और 2 को जम किया जा रहा है। मजीद 5 वजारतों को रखने या ना रखने का फैसला करेंगे। अता तारड़ का कहना है टैक्स फाइलर्स की तादाद में इजाफा तरक्की और इस्तेहकाम की अक्कासी है। FPR का इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने की तारीख में तौसी पर गौर। ज़राए का कहना है वज़ीर आज़म की वतन वापसी पर तारीख में तौसी की सिफारिश की जाएगी। हिज़्बुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह का जस्द खाकी मिल गया। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक मेडिकल ज़राए ने तस्दीक की है कि मैयत पर कोई ज़ाहिरी ज़ख्म मौजूद नहीं। हमले के वक्त हसन नसरुल्लाह के साथ सीनियर हमास रहनुमा नबील काउक और अली करकी भी मौजूद थे। ईरान में पासदारान इनकलाब की क़यादत शहीद अब्बास नलफरोशान के घर पहुंची, लवाहिकीन को पुरसा दिया और गिरिया किया। हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद दुनिया भर में मुजाहरे। मकबूजा कश्मीर के अवाम का लेबनानियों से इज़हार यकजहती। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में भी हज़ारों लोग लेबनानी झंडे उठाए सड़कों पर निकले। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में जमात इस्लामी की जानिब से हसन नसरुल्लाह की गायबाना नमाज जनाजा अदा। हसन नसरुल्लाह की शहादत पर कराची में मुख्तलिफ जमातों की रैली। एमटी खान रोड पर MWM रैली के शुरका की अमरीकी कौंसल खाने की तरफ जाने की कोशिश। पुलिस की मुजाहिरीन को रोकने के लिए लाठी चार्ज और शेलिंग। मुजाहिरीन ने पत्थर बरसाए। पत्थराव से पुलिस की 2 मोबाइल समेत कई गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। ARY न्यूज़ के DSNG के शीशे टूट गए। झड़पों में 6 पुलिस एहलकार जख्मी। हालात पर काबू पाने के लिए रेंजर्स तैनात। पुलिस और MWM के दरमियान कामयाब मुज़ाकरात के बाद शुरका ने धरना खत्म कर दिया। हिरासत में लिए गए मुजाहिरीन रिहा। मैं पाकिस्तान के अवाम से कहता हूं, उनको पहचानो। अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीरें करते हैं और यहाँ पर आपको जुलूस की इजाज़त नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीरें करते हैं और यहाँ पर तशद्दुद करते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीरें करते हैं और यहाँ पर हमें लीगल राइट ऑफ प्रोटेस्ट वो नहीं दे रहे। सेनेटर मुश्ताक अहमद अहलिया समेत इस्लामाबाद में गिरफ्तार। पुलिस ने सेनेटर मुश्ताक अहमद और अहलिया समेत 45 अफराद को हिरासत में लिया। गिरफ्तार अफराद में ख़वातीन और एक बच्चा भी शामिल। सेब गजा मुहिम के तहत सेनेटर मुश्ताक की क़यादत में मुजाहिरीन डी चौक में एहतजाज करना चाहते थे। पुलिस ने दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी पर हिरासत में लिया। हम सबको सबसे पहले ये कबूल करना पड़ेगा कि हमने मुल्क आइन के मुताबिक चलाना है। वफाक की लीडरशिप, सूबे की लीडरशिप, एक दूसरे पर इल्ज़ामात और धमकियाँ, ये आइनी ओहदे हैं। ये हज़रात अपना आइन पढ़ लें, उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, उसमें हलफ में क्या लिखा है कि हम आइन का दिफा करेंगे। विफाक और सूबे की लीडरशिप की एक दूसरे को धमकियां खतरनाक हैं। विफाक और सूबों में महाज आराई से मुल्क का नुकसान होगा। जब तक इस्लाहात नहीं की जाएंगी बार बार IMF के पास जाना पड़ेगा। अवाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन शाहिद खाकान नवासी की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा आईनी तरमीम की सबसे बड़ी खामी यही है कि किसी ने तरमीम देखी ही नहीं। नून लीग ने जिस सियासत का इंतखाब किया है उससे इख्तलाफ है। मीडिया से गुफ्तगू में साबिक वज़ीर आज़म ने कहा गैर जमहूरी सोच खत्म करना होगी। हक एहतजाज नहीं रोकना चाहिए। फाटा इंतजाम पर एक एक करके सियासी जमातें पीछे हट गईं। फाटा को पैसे देने पर कोई सियासी जमात राजी नहीं थी। हमारा निज़ाम आइन के मुताबिक नहीं है।
عوام کو ریلیف کا وعدہ پورا نہ کرنے پر حکومت کے خلاف جماعت اسلامی میدان میں آ گئی. کمر توڑ مہنگائی، بجلی کے بھاری بلوں، IPPs معاہدوں اور ظالمانہ ٹیکسوں کے خلاف شہر شہر دھرنے اور احتجاج. کراچی میں 13 اہم سڑکوں پر دھرنا. شرکاء نے حکومت کو معاہدے میں کیے گئے وعدے یاد دلائے، نعرے لگائے. لاہور میں وحدت روڈ پر دھرنا. لیاقت بلوچ نے خطاب میں کہا، عوام کے ٹیکسوں پر مٹھی بھر لوگ عیاشیاں کرتے ہیں. IPPs اندھا گواہ ہیں. اس کا کیپیسٹی بل ناقابل برداشت ہے. حکومت نے معاہدے پر عمل نہیں کیا، حکمرانوں کو بھاگنے نہیں دیں گے. پشاور میں مظاہرین نے نشتر آباد سے ہشت نگری تک پیدل مارچ کیا. ہشت نگری میں دھرنا دیا. ملتان میں خانیوال روڈ، اوکاڑا میں پریس کلب پر، سوابی میں ریلی کے بعد امن چوک پر دھرنا دیا گیا. لوور دی، سوات، ملکنڈ میں بھی حکومت مخالف دھرنے. آرٹیکل 63 نظر ثانی کیس سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ آج کیس کی سماعت کرے گا. بینچ میں جسٹس منیب اختر، جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس مظہر عالم میاخیل شامل ہیں. موجودہ پارلیمنٹ آئین میں ترمیم کرنے کا مینڈیٹ نہیں رکھتی. جعلی پارلیمنٹ سے اتنی بڑی ترمیم کرانا ناانصافی ہوگی. حکومت سیاسی مقاصد کے لیے اتنی بڑی ترامیم کی طرف جا رہی ہے. دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی کیسا آئینی مسودہ لاتی ہے. مولانا فضل الرحمان کی پریس کانفرنس. کہا، اسمبلیاں چھوڑ کر سڑکوں پر آئے تو زیادہ خطرناک ثابت ہوں گے. خیبر پختونخوا میں ہمارا مینڈیٹ چرا کر انہیں دیا گیا. مرکز اور صوبوں میں دونوں کا مینڈیٹ جعلی قسم کا ہے. علی امین گنڈاپور کا بیان بچکانا ہے. جواب دینا توہین سمجھتا ہوں. صوبے کو صوبے سے لڑانے کی گفتگو وزیر اعلیٰ کے منصب کے شایان شان نہیں. PTI کو جلسے سے روکنا غیر جمہوری عمل ہے. اجازت نہ ملنا زیادتی اور غیر جمہوری ہے. فاٹا کے انضمام پر قمر جاوید باجوہ اور نوید مختار نے مجھ سے کہا، امریکہ کا دباؤ ہے. اسماعیل ہنیہ کے بعد حسن نصر اللہ کی شہادت دوسری بڑی قربانی ہے. عرب دنیا مشترکہ دفاعی نظام بنائے ورنہ آگ پورے خطے کو لپیٹ لے لے. مولانا فضل الرحمان 5 سال کے لیے JUI کے امیر اور مولانا عبدالغفور حیدری بلا مقابلہ جنرل سیکرٹری منتخب. مولانا صاحب نے جو ایک ممکنہ یا کمنگ امینڈمنٹس ہیں کانسٹیٹیوشنل، اگر اس میں انہوں نے یکسر انکار کیا تو پھر پلان بی کے اوپر عمل ہوگا. اچھا، پلان بی تیار ہے؟ جی بالکل جی، ہر وقت گورنمنٹ کے پاس پلان اے کے ساتھ پلان بی. اور وہ مولانا کے ووٹوں کا محتاج نہیں ہے؟ وہ مولانا صاحب کے ووٹ کا محتاج نہیں ہے. حکومت کا پلان بی مولانا فضل الرحمان کے ووٹوں کا محتاج نہیں. مولانا نے آئینی ترمیم پر انکار کیا تو پلان بی پر عمل ہوگا. لیگی رہنما طارق فضل چودھری کہتے ہیں، حکومت کے پاس ہر وقت پلان اے کے ساتھ پلان بی ہوتا ہے. حتم الامکان کوشش ہے کہ مولانا حکومت میں آئیں، یہ خوش آئند ہوگا. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام ایمن کہتے ہیں، حکومت کے پاس آئینی ترامیم کے لیے نمبر پورے ہیں، جب چاہے آئینی ترامیم منظور کرا سکتی ہے. میثاق جمہوریت میں طے ہوا تھا کہ آئینی عدالت کا قیام ہوگا. جوڈیشری میں چند لوگ قابض ہو کر ملک کا سیاسی نقشہ تبدیل کر دیتے ہیں. نہیں چاہتے کہ چند لوگ بیٹھ کر پورے ادارے کو یرغمال بنائیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو آج 2 روزہ دورے پر کوئٹہ پہنچیں گے. وزیر اعلیٰ، ارکان اسمبلی اور PP رہنماؤں سے ملاقات کریں گے. ذرائع کا کہنا ہے بلاول بھٹو ہائی کورٹ بار اور پیپلز لائرز فورم سے خطاب بھی کریں گے. پاکستان میں انڈس ویلی سویلائزیشن اور ساتھ ساتھ قندھارا کی تہذیب ہے کہ اور بھی بہت ساری تہذیبوں کا یہاں لیئر ہے اور پھر اسلامک ٹریڈیشن بھی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت ضروری ہے نہ صرف اس کے بارے میں پاکستان کے اندر بلکہ پاکستان سے باہر بھی آگاہی کو بڑھایا جائے. پاکستان کے آثار قدیمہ اور تہذیبی ورثے کا جشن. انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز اسلام آباد کے تحت اہم بین الاقوامی کانفرنس آج ہوگی. کانفرنس میں تہذیبوں کے گہوارے کے طور پر پاکستان کی اہمیت کو اجاگر کیا جائے گا. مقررین پاکستان کی تہذیبی میراث اور عالمی ثقافتی منظرنامے پر اثرات کے بارے میں گفتگو کریں گے. کانفرنس کے سیشنز میں معروف تاریخ دان، محققین اور اسکالرز پاکستان کے تاریخی مقامات کی اہمیت کا احاطہ کریں گے. کانفرنس کی مہمان خصوصی سیکرٹری خارجہ آمنہ بلوچ ہوں گی. ڈائریکٹر جنرل ISSI ایمبیسڈر سہیل احمد محمود کہتے ہیں کہ کانفرنس کے مقاصد میں کلچرل ٹورزم کا فروغ بھی شامل ہے.
کانفرنس سے پاکستان کے قدیم تہذیبی ورثے کا دنیا کو پیغام جائے گا۔ سارے کے سارے جتنے بھی ان کے کینڈیڈیٹس ہیں، کچھ پرانے کینڈیڈیٹس ہیں، کچھ نئے ایکٹرز انہوں نے لانچ کیے ہیں، جو کہ گلی گلی جا رہے ہیں، لوگوں کے گھروں کو ناک کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ووٹ دیں۔ تو بہت سے لوگوں نے دروازے ہی نہیں کھولے اور بہت سے لوگوں نے دھکے مار کے ان کو باہر نکالا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں الیکشن کا ڈرامہ رچایا جا رہا ہے۔ الیکشن میں تمام امیدوار بھارت کے پلانٹڈ ہیں۔ کشمیر کی ساری لیڈرشپ جیل میں ہے تو الیکشن کیسے ہو رہا ہے؟ کشمیری رہنما مشال ملک کہتی ہیں بھارت یاسین ملک کو پھانسی دینا چاہتی ہے۔ فلسطین جیسے حالات مقبوضہ کشمیر میں بھی ہیں۔ اقوام متحدہ میں کشمیر اور فلسطین کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، امن کے سارے راستے فیل ہو گئے۔ کراچی آرٹس کونسل میں ورلڈ کلچرل فیسٹیول کا چوتھا روز ڈانس فار پیس میں اسٹریٹ ڈانسز کی زبردست پرفارمنس نے لوگوں کے دل جیت لیے۔ پاکستان کے علاوہ کوسووو، روانڈا، جنوبی افریقہ، کانگو اور نیپالی فنکاروں نے پرفارم کیا۔ غیر ملکی فنکاروں نے کامیڈی اور ٹریجڈی تھیٹر، ویٹنگ فار ٹرین اور جنریشن 25 میں بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کیا۔